توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ لوگ دینداری صرف اس بارے میں سمجھتے ہیں کہ نماز پڑھ لی، روزہ رکھ لیا اور بس اسی کو دینداری سمجھتے ہیں۔ سماجی جو ضروریات ہیں، جو اخلاقیات کے پہلو ہیں، ان کی طرف توجہ ہی نہیں ہوتی ہے۔ تو ہماری اور آپ کی سب کی یہ ذمہ داری ہے کہ اصلاح معاشرہ کے تعلق سے یہ کانفرنس ہے کہ ہم ان جانب توجہ کریں اور بھرپور توجہ کریں اور اپنی اصلاح کریں۔ حضرات گرامی، وقت چونکہ بہت کم ہے، لہذا اب میں بلا کسی تاخیر کے اب میں چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے شیخ فضیلت الشیخ محمد جرجیس سراجی الانصاری حفظہ اللہ کو دعوت خطاب دی جائے۔ بس ایک شعر پڑھتا ہوں ان کے لیے کہ سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں، سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں، یہ بات ہے تو چلو بات کر کے دیکھتے ہیں۔ میں بڑے ادب اور احترام کے ساتھ دعوت دیتا ہوں مشہور نامور مقرر اور دلوں کے اندر اتر جانے والی جن کی زبان ہے فضیلت الشیخ جرجیس سراجی حفظہ اللہ سے، وہ تشریف لائیں اور آپ حضرات سے خطاب فرمائیں اور ہم سب ان سے مستفید ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ فضیلت الشیخ شہاب الدین مدنی حفظہ اللہ، ناظم صوبائی جمعیت اہل حدیث مشرقی یو پی، فضیلت الشیخ ڈاکٹر شاہد مبین صاحب حفظہ اللہ، امیر ضلعی جمعیت اہل حدیث لکھنؤ، اور ہمارے بہت ہی ہمدرد اور خیر خواہ اور الہ آباد کی سرزمین سے تشریف لائے ہوئے جناب محمد نسیم عرف نسو پہلوان صاحب حفظہ اللہ، ضلعی جمعیت اہل حدیث لکھنؤ کے دیگر اراکین و ممبران، اور قرب و جوار سے اطراف و اکناف سے تشریف لائے ہوئے معزز سامعین حضرات، پردہ نشین اسلامی خواتین، پیاری ماں و بہن، اصلاح معاشرہ پر ہونے والا یہ اجلاس جو آپ کو
नअमत गैर मुतरक़्क़बा के तौर पर मिला हुआ है। फ़ज़ीलत शेख महराज रब्बानी हफ़िज़हुल्लाह की आमद पर फ़ौरन अचानक कह लीजिए ये प्रोग्राम रख दिया गया और आपने उसको हाथों हाथ ले लिया। ये ज़िले जमीयत अहले हदीस लखनऊ की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपको उनसे पूरा मुस्तफ़ीज़ होने की तौफ़ीक़ अता फरमाए और इस इजलास को कामयाबी अता फरमाए। इस्लाहे मुआशरा का मौजू बड़ा वसी मौजू है। बोलने से पहले 50 बार सोचना पड़ता है कि इसको कहाँ से शुरू किया जाए और कहाँ पर ख़त्म किया जाए। फ़ज़ीलत शेख शहाबुद्दीन मदनी हफ़िज़हुल्लाह ने वरासत के ताल्लुक़ से आपके सामने कुछ बातें रखी हैं। अल्लाह ताला पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। मेरे भाई, हमने कुरान करीम की जो मुख्तसर सी एक आयत तिलावत की है उसका ताल्लुक़ भी इस्लाह मुआशरा के में जो आज बहुत सी चीज़ों में बिगाड़ है, सारे बिगाड़ की तरफ तो हम नहीं चल पाएंगे, एक की तरफ मुझे इशारा। अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर बुनियादी तौर पर तो दो चीज़ें बताई, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह, ईमान वालों अल्लाह से डरो, और दूसरी चीज बताई है वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द। हर इंसान को गौर करना चाहिए कि कल क़यामत के दिन के लिए उसने क्या भेजा है, क्या पेश किया है, क्या तैयारी की। सबसे पहली चीज है तक़वा, और अगर मैं इसको यूं कहूं तो यह गलत नहीं होगा कि तक़वा ही इस्लाम की जान है, ईमान की जान है। किसी भी चीज से अगर हम तक़वे को निकाल दें, किसी भी इबादत से, तो फिर वो एक मुर्दा लाश है। जैसे लाश बेमाना है, बेफायदा है, उसी तरीके से अगर हमारे किसी भी अमल में तक़वा नहीं है तो वो बेसूद है, बेफायदा है। आपकी बहुत इज्जत होगी, बहुत कद्र होगी, कहीं भी जाएंगे आपका मेजबान आपके लिए अपने दिल के सारे दरवाजे खोल देगा, लेकिन अगर आपके अंदर से रूह निकाल ली जाए, रूह खत्म कर दी जाए, रूह निकल जाए, तो फिर आपके अपने रिश्तेदार, आपकी अपनी औलाद भी आपको अपने घर में 5-6 घंटे से ज्यादा, 10 घंटे से ज्यादा रखने के लिए तैयार नहीं होगी, बल्कि उसको कब्रिस्तान में पहुंचाकर कब्र के हवाले करेंगे। जिसके अंदर से रूह निकल गई, अब उसकी कोई हैसियत नहीं रही। जब तक रूह थी, आपकी कद्र थी, हमारी कद्र थी, जब रूह निकल गई तो वो चीज खत्म हो गई। आप देख लीजिए इबादतों का तो अल्लाह तबारक व तआला ने तक़वे से जोड़ा है। कुर्बानी का जिक्र किया तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। तुम जो कुर्बानी करते हो, कुर्बानी के जानवर का गोश्त और उसका खून अल्लाह के पास नहीं पहुंचता। कितनी बड़ी इबादत है, और उस इबादत के ताल्लुक से अल्लाह तबारक व तआला का इस फरमान पर गौर कीजिए कि लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा। तुम जो कुर्बानी करते हो उसका गोश्त और उसका खून अल्लाह तबारक व तआला को नहीं पहुंचता। क्या चीज पहुंचती है, उसका जिक्र खुद अल्लाह तबारक व तआला कर रहा है, वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। वो तुम्हारे दिलों का तक़वा देखता है, किस नियत से, किस जज्बे से आप कुर्बानी कर रहे हैं। आज आप देख लीजिए सोशल मीडिया पर जब हम कुर्बानी के बकरे लाते हैं तो कितने लोग व्हाट्सएप पर डालते हैं, उसके फोटो फेसबुक पे डालते हैं, मैसेंजर पे डालते हैं, इंटरनेट पे डाले जाते हैं, और दिखाया जाता है कि मैं इसको 25,000 का लाया, 30,000 का लाया, और इंतजार किया जाता है कि अभी रुक जाओ, मेरा पड़ोसी कितने का लाता है, हम उससे अच्छा लेके आएंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने साफ तौर पर कहा
तुम जो कुर्बानी करते हो, कुर्बानी के जानवर का गोश्त और उसका खून ये हमारे पास नहीं पहुंचता। वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम, वो तुम्हारे दिलों का तकवा देखता है, तुम्हारे दिलों की परहेजगारी देखता है। रमजान के रोजे फर्ज किए तो उसका मकसद भी बता दिया। भूखा प्यासा रखना मकसद नहीं है, और ना ही ऐसा है कि हम तुम्हें भूखा और प्यासा रखने के बाद हम पूरा एक स्टोर जमा कर लेते हैं, पूरा हम साल भर का भंडार अपने पास जमा कर लेते हैं, ऐसा भी नहीं है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ईमान वालों, ये रोजे तुम्हारे ऊपर फर्ज कर दिए गए जैसा कि तुमसे पहले के लोगों पर फर्ज किया गया था। ये रोजे सिर्फ तुम्हारे ऊपर नहीं, तुमसे पहले के उम्मतों पर, तुमसे पहले के लोगों पर भी ये रोजे फर्ज किए गए थे। और इन रोजों के फर्ज करने की जो गायब है, जो मकसद है, वो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया लअल्लकुम तत्तक़ून। ये रोजे हमने तुम्हारे ऊपर इसलिए फर्ज किए ताकि तुम्हारे अंदर तक़वा पैदा हो जाए, ताकि तुम्हारे अंदर परहेजगारी आ जाए। इबादतों की रूह तक़वा है। किसी भी इबादत के अंदर तक़वा देखा जाता है। यही नमाज का मामला है। अगर नमाज के अंदर भी तक़वा नहीं है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं मन सल्ला युराई फक़द अशरक। जिसने किसी दूसरे को दिखाने के लिए नमाज पढ़ी, जिसने किसी दूसरे के डर से नमाज पढ़ी, अल्लाह के लिए नहीं, किसी दूसरे के खौफ से किसी दूसरे को दिखाने के लिए अगर वो नमाज पढ़ रहा है, फक़द क्या कहा, मन सल्ला युराई फक़द अशरक। जिसने दूसरे को दिखाने के लिए नमाज का एहतमाम किया, उसने शिर्क किया। मेरे प्यारे साथियों, हर वो इबादत जिसके अंदर तक़वा नहीं है, वो बेसूद है, बेमकसद है, बेमाना है। हमारे मुआशरे में एक बिगाड़ ये पैदा हो रहा है कि हम नमाज पढ़ रहे हैं मस्जिद में, तो उसकी भी हम वीडियो खींच बना रहे हैं। हम अगर जुमे की नमाज पढ़ने जा रहे हैं तो हमारा बच्चा रोजा रखा हुआ है, अब देखा पहला रोजा हमारे बच्चे ने रखा है तो उसको भी फूल से सजा दिया, और हम इफ्तार पार्टी कर रहे हैं और एहतमाम, आज हमारे बच्चे ने पहला रोजा रखा है और उसको हम सोशल मीडिया के जरिए, कोई आदमी उमरा करने गया तो खाने काबा के सामने खड़ा होकर वो अपना फोटो खिंचा रहा है और उसको सोशल मीडिया पे डाल कर कह रहा है कि मैंने आज उमरा किया है, आप दुआ कीजिए। मेरे भाई, कुछ जगह गया है जहां दुआ मांग, जहां दुआ मांगने ही के लिए गया है, अपने गुनाहों को बख्शवाने के लिए तू गया है, और वहां से तू पूरी दुनिया को मैसेज देना चाहता है कि मैं इस जगह पे आया हूँ। रिया नमूद अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ मेरे भाइयों नहीं चलती है। अल्लाह तबारक व तआला तक़वे के एतबार अपने के ज़िम्मे में किसी इंसान की शक्ल सूरत भी नहीं देखता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह ला यनज़ुरु इला अज्सामिकुम इला सुवरिकुम। अल्लाह ताला तुम्हारे जिस्मों की तरफ नहीं देखता कि तुम कितने ज्यादा हैंडसम हो, तुम्हारे जिस्मों की तरफ नहीं देखता कि तुम कितने बड़े बॉडी बिल्डर, तुम्हारी शक्लों की तरफ भी नहीं देखता कि तुम कितने ज्यादा खूबसूरत हो। ला यनज़ुरु इला अज्सामिकुम वला इला सुवरिकुम, न तुम्हारे जिस्मों की तरफ देखता है, न तुम्हारी शक्लों की तरफ, वलाकिन यनज़ुरु इला क़ुलूबिकुम, वो तुम्हारे दिलों की तरफ देखता है कि तुम्हारे दिलों के अंदर तक़वा है, तुम्हारे दिलों में क्या है। और इसी बुनियाद पर मुस्लिम शरीफ किताबुल जिहाद के अंदर वो रिवायत आई है कि जब दो मुसलमान तलवारें लेकर बाहर निकल आए और दोनों लड़े, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा तक़ल मुस्लिमानी बिसैफ़ैहिमा फल क़ातिल वल मक़तूल फिन नार। जब दो मुसलमान तलवारें लेकर बाहर आ जाएं और दोनों लड़े और दोनों एक दूसरे को अपनी तलवार से मारना चाहे, कत्ल करना चाहे, तो अल्लाह के नबी ने कहा फल क़ातिल वल मक़तूल फिन नार, कत्ल करने वाला भी जहन्नम में जाएगा और जिसको कत्ल किया गया वो भी जहन्नम में जाएगा। सहाबा ने पूछा, हाज़ल क़ातिल फमा बालुल मक़तूल या रसूलल्लाह, अल्लाह के रसूल, कातिल को जहन्नम में जाना चाहिए क्योंकि उसने कत्ल किया है, वो मुजरिम है, उसको जहन्नम में जाना चाहिए, लेकिन मक़तूल जहन्नम में क्यों जाएगा? उस बेचारे ने क्या जुर्म किया? वो तो मारा गया, वो तो कत्ल हुआ है, उसकी तो
تو گردن کٹ گئی، اس نے تو جان سے ہاتھ دھو بیٹھا، وہ کیوں جہنم میں جائے گا؟ اس کا سیدھا سیدھا جواب جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا وہ یہ دیا، وہ مقتول اس لیے جہنم میں جائے گا انہ کان حریصا علی قتل صاحبہ، کیونکہ وہ بھی اپنے دل میں یہ نیت رکھتا تھا، وہ بھی چاہتا تھا کہ میں اپنی تلوار سے اس کو قتل کر دوں، اگرچہ مارا گیا لیکن دل میں نیت تھی کہ میں اس کو مار دوں، اس نیت کی بنیاد پر وہ بھی جہنم کے اندر۔ ہم اپنی نیتوں کا ذرا جائزہ لیں، کیا معاشرے میں یہ بگاڑ نہیں ہے؟ کیا ہماری سوسائٹی کے اندر یہ بگاڑ نہیں ہے؟ ہم کھلا ہر طریقے سے اجازت دے دیتے ہیں، اس معاشرے میں ہر چیز کی عبادتوں میں جتنا ریا اور نمود پایا جا رہا ہے، دکھاوا پایا جا رہا ہے، شادی میں تو جو ہے وہ ہے ہی، ہم اس طرف ابھی نہیں جانا چاہتے میرے پیارے ساتھیوں۔ ہم عبادتوں کے اندر دیکھیں کیا ہماری عبادتیں بھی آج سے محفوظ رہی؟ ایک روزہ افطار ہم اپنے گھر پہ کرا رہے ہیں تو 50 آدمیوں کو بلایا تو اس کا بھی فوٹو ہم کھینچ کے سوشل میڈیا پہ ڈال رہے ہیں، ایک قربانی کا بکرا لے کے آ رہے ہیں تو اس کا بھی فوٹو سوشل میڈیا پہ ڈال رہے ہیں۔ اگر آج ہم نے نیا کرتا پاجامہ پہن کر مسجد میں آج جمعے کی نماز پڑھی تو اس کا بھی ہم اپنا فوٹو سوشل میڈیا پہ ڈال رہے ہیں۔ آج ہماری عبادتوں میں بڑا ریا اور نمود آ چکا ہے، تقویٰ سے آج ہماری عبادتیں خالی ہے۔ نبی ہر معاملے میں معاملات کے اندر بھی تقویٰ ہونا چاہیے۔ بخاری امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس واقعے کو اپنی مشہور کتاب الادب المفرد کے اندر نقل کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے میں تھے اور اپنی بیوی حضرت عائشہ کے گود میں سر رکھے ہوئے تھے، اور آپ نے حضرت ام سلمہ اپنی بیوی ام سلمہ کے سر میں آپ اپنا سر ان کی گود پر رکھے ہوئے تھے کہ اتنے میں آپ نے اپنی لونڈی کو، آپ نے اپنی باندی کو آواز دی، کسی کام سے بلایا آپ نے اپنی خادمہ کو، آپ نے جب آواز دی تو وہ نہیں آئی، آپ نے دوبارہ آواز دی وہ نہیں آئی، آپ نے سہبارہ آواز دی تب بھی وہ نہیں آئی، آپ نے اپنی بیوی ام سلمہ سے کہا ذرا جا کر دیکھ تو لو کہاں ہے وہ، کہاں چلی گئی؟ ام سلمہ جب دروازہ کھولتی ہیں تو دیکھتی ہے کہ وہ تو باہر ہی ہے اور بکری کے بچے کے ساتھ کھیل رہی ہے۔ پوچھا کیا تمہارے کانوں میں محمد رسول اللہ کی آواز نہیں گئی تھی؟ اس نے جواب دیا گئی تھی۔ پھر تم کیوں نہیں آئی؟ خاموش۔ نبی اکرم کے پاس ام سلمہ آتی ہیں اور پورا واقعہ بیان کرتی ہیں، اس نے آپ کی آواز سنی لیکن نہیں آئی۔ بلایا گیا، جب وہ آئی تحقیق کے طور پر آپ نے پوچھا کیا تم نے میری آواز سنی؟ پھر کیوں نہیں آئی؟ کوئی جواب نہیں دیا۔ آپ نے مسواک نکالی جو ہر وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہا کرتی تھی، جب بھی اذان ہوا کرتی تھی آپ مسواک کر لیا کرتے تھے، وہ مسواک نبی اکرم نے نکالی اور اس مسواک سے اس لونڈی کو خادمہ کو مارنے کے لیے آگے بڑھے، چاہا کہ ایک مسواک اس کو مار دوں، ایک مسواک اس کو رسید کر دوں، لیکن آپ رک جاتے ہیں۔ ام سلمہ فرماتی ہے اے اللہ کے نبی آپ نے اس کو سزا کیوں نہیں دی، آپ نے اس کو چھوڑ کیوں دیا؟ کیا وجہ ہے کہ آپ نے اس کو نظر انداز کر دیا؟ اس نے غلطی کی، اگر آپ ایسے چھوڑ دیں گے تو سر پہ چڑھ جائے گی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب یہ تھا لولا القعود لاوجعتک بهذا الصراط، اگر مجھے اس بات کا ڈر نہ ہوتا، اگر مجھے اس بات کا خطرہ نہ ہوتا کہ قیامت کے دن اللہ رب العالمین کے یہاں مجھے اس بات کا جواب دینا ہوگا تو آج میں مانتا، میں نے اس لیے اس کو اس بات سے نہیں مارا کہ کہیں میری ضرب، کہیں میرا مارنا اس کی غلطی سے زیادہ نہ ہو جائے، ایک ضرب میں اگر اس کو مار دوں تو کہیں یہ ایک مسمار کی ضرب اس کی غلطی سے زیادہ نہ ہو جائے، اگر مجھے اس بات کا خطرہ نہ ہوتا کہ مجھے حساب و کتاب دینا ہے، اپنے رب کے سامنے اپنے رب کے پاس جا کر کھڑے ہو کر جواب دینا ہے، اس بات کا ڈر نہ ہوگا تو میں اس بات سے اس کو سزا دیتا۔ میرے بھائیوں اتنا ہم اپنے ملازمین کے ساتھ، ہم اپنے نوکر چاکروں کے ساتھ، ہم اپنے پڑوسیوں کے ساتھ
معاشرے کے اندر یہ بھی تو کمی ہے. ہم دیکھیں کہ ہماری ماتحتی میں کتنے لوگ کام کر رہے ہیں, ہمارا رویہ ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے, ہمارا سلوک ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے, کیا یہ کیا یہ خوف ہمارا اس وقت رہتا ہے. کیا کہا, اگر مجھے اس بات کا ڈر نہ ہوتا تو میں کس نسبت سے اس کو سزا دیتا. اندازہ لگا سکتے. عمر ابن عبدالعزیز کے اس دور کو یاد کرو. خادم سے کہا, بڑے بڑے علاقے کے بڑے بڑے لوگ آتے ہیں, ان کے پاس مجھے ان پیبند زدہ کپڑوں میں جانا پڑتا ہے, ذرا مارکیٹ میں جاؤ, بازار میں جاؤ, میرے لیے 8 درہم کا ایک کپڑا لے کر آؤ. عمر ابن عبدالعزیز کا خادم 8 درہم لے کر جاتا ہے, اور جو کپڑا مارکیٹ سے بازار سے خرید کر لاتا ہے عمر ابن عبدالعزیز کو دیتا ہے. عمر ابن عبدالعزیز اس کپڑے کو دیکھتے ہیں, آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کو لے کر واپس جاؤ. استحاق کے اندر علامہ ابن عبدالبر نقل کرتے ہیں کہ اس کپڑے کو واپس کروایا اور فرمایا کہ جاؤ اس کپڑے کو واپس کر کے آؤ, اور 6 درہم کا کوئی کپڑا مل جائے تو وہ لے کر آنا, اس لیے کہ یہ 8 درہم کا کپڑا بہت اچھا ہے, اتنا قیمتی کپڑا پہن کر میں کیا کروں گا, یہ 2 درہم جو بچ جائیں گے وہ کسی غریب کے کام آئیں گے, میں جمع کر دوں گا. ان کا خادم رونے لگا, کہنے لگا, امیر المومنین یہ آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ فرمایا, یہ میرا معاملہ, میں تمہیں بھیج رہا ہوں. فرمایا, تم کیوں رو رہے ہو؟ عمر ابن عبدالعزیز نے اپنے خادم سے پوچھا کہ تم کیوں رو رہے ہو؟ اور خادم نے جو جواب دیا اس جواب کو سنیے, اور معاشرے کے کس معاشرہ کے موضوع پر خطاب ہونے والے جناب بھائی سے سنیے. اس جواب کو سننے کے بعد ہم اپنی حالت پر بھی غور کریں, ہم اس طرف بھی آئیں گے, لیکن اس جواب کو پہلے سنیے جو ان کے خادم نے دیا ہے. کا انتظار مت کیا کرو, اور جب شام کر لیا کرو تو صبح کا انتظار مت کیا کرو. پتہ نہیں صبح میں یا شام میں تمہارا شمار کن لوگوں میں کیا جائے, کن لوگوں میں, مردوں میں یا زندوں میں. جب لشکر اسامہ بن زید کو اللہ کے نبی حضرت ابوبکر صدیق روانہ کر رہے تھے, یاد کرو بخاری شریف کے اندر یہ واقعہ آیا ہے. جب لشکر اسامہ کو حضرت ابوبکر صدیق نے روانہ کیا تو گھوڑے پر تو وہ تمام صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں جو اس جنگ میں شریک ہونا چاہتے ہیں. ابوبکر صدیق ان کے ساتھ پیدل چلنے لگے.